अस्सलामुअलैकुम वीवर्स। दीनी मालूमाती सवालात में आपको खुश आमदीद कहती हूँ। मैं लाई हूँ आपकी मालूमात में इजाफ़ा करने के लिए अनोखे और दिलचस्प सवालात। तो आए चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: मक्का का पुराना नाम क्या था? जवाब: मक्का का पुराना नाम बका है। सवाल: क़यामत के दिन पुल सिरात पर सबसे पहले कौन गुजरेंगे? जवाब: क़यामत के दिन पुल सिरात पर सबसे पहले हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गुजरेंगे। सवाल: फरिश्तों की हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के घर आमद पर किसने कुफ़ार को इत्तला की? जवाब: फरिश्तों की हज़रत लूत अलैहिस्सलाम के घर आमद पर हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की बीवी ने कुफ़ार को इत्तला की। सवाल: अल्लाह ताला के प्यारे नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक कहाँ है? जवाब: अल्लाह ताला के प्यारे नबी हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कब्र मुबारक कोहे तूर पर है। सवाल: जहन्नम में गुनहगारों का खाना क्या होगा? जवाब: जहन्नम में गुनहगारों को निहायत गर्म चश्मा का पानी पिलाया जाएगा। सवाल: ज़मीन अव्वल का नाम क्या है? जवाब: ज़मीन अव्वल का नाम अदीमा है। सवाल: कब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु पर सख्त नाराज़ हुए? जवाब: हज़रत अबू बकर सद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु की गलती माफ़ ना करने पर रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु पर सख्त नाराज़ हुए। सवाल: बैतुल अतीक किसे कहा जाता है? जवाब: बैतुल अतीक खाने काबा को कहा जाता है। सवाल: उन सहाबी का नाम बताएं जिन्होंने औतास जंग में अपने 9 भाइयों को कत्ल किया। जवाब: हज़रत अबू आमिर अशरी रज़ी अल्लाह अन्हु ने औतास जंग में अपने 9 भाइयों को कत्ल किया। सवाल: खाना काबा में पहली अज़ान कब दी गई? जवाब: खाना काबा में पहली अज़ान फ़तह मक्का के मौके पर दी गई। सवाल: अगर तिलावत करने वाला ऐसी जगह तिलावत कर रहा है जहां बहुत से लोग बैठे हैं तो क्या वो सजदा की आयत आहिस्ता पढ़ ले ताकि दूसरे लोग ना सुने? जवाब: अगर तिलावत करने वाला ऐसी जगह तिलावत कर रहा है जहां बहुत से लोग बैठे हैं तो जायज़ है, बल्कि बेहतर यही है कि वो आहिस्ता पढ़े ताकि दूसरे लोग ना सुने। सवाल: ऑपरेशन से कबल मरीज को बेहोश करने का तरीका मुतारिफ करवाने वाले मुसलमान का नाम क्या है? जवाब: ऑपरेशन से कबल मरीज को बेहोश करने का तरीका मुतारिफ करवाने वाले मुसलमान का नाम ज़िक्रिया अल राज़ी है। सवाल: हफ्ते के वो कौन से 2 दिन हैं जब जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं? जवाब: पीर और जुमेरात 2 दिन हैं जब जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं। सवाल: किस नबी का तख़त 6 लाख मुसाफिरों को लेकर हवा में उड़ता था? जवाब: हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का तख़त 6 लाख मुसाफिरों को लेकर हवा में उड़ता था। सवाल: शैतान अंडे देता है या बच्चे? जवाब: शैतान अंडे देता है। सवाल: खवारिज कौन थे? जवाब: हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की फ़ौज के अकड़ मिजाज लोग जो हुक्म मुकर्रर
کرنے کے فیصلے سے برہم ہو کر علیحدہ ہو گئے۔ سوال، قرآن مجید میں جہنم کے نگران کا کیا نام ہے؟ جواب، قرآن مجید میں جہنم کے نگران کا نام مالک ہے۔ سوال، حضرت ذکری علیہ السلام کا نسلی تعلق کس نبی سے جا ملتا ہے؟ جواب، حضرت ذکری علیہ السلام کا نسلی تعلق حضرت سلیمان علیہ السلام سے جا ملتا ہے۔ سوال، حضرت کالب علیہ السلام کس کے فرزند تھے اور ان کا شجرہ کس سے ملتا ہے؟ جواب، حضرت کالب علیہ السلام یوفنا کے فرزند تھے اور ان کا شجرہ حضرت یعقوب علیہ السلام سے ملتا ہے۔ سوال، کون سی چیز حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیشہ اپنے ساتھ رکھتے تھے؟ جواب، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمیشہ اپنے ساتھ تلوار رکھتے تھے۔ سوال، سب سے چھوٹے جنتی کو جنت میں کتنی بیویاں ملیں گی؟ جواب، سب سے چھوٹے جنتی کو جنت میں 72 بیویاں ملیں گی۔ سوال، دنیا کا سب سے پہلا میڈیکل اسٹور کس نے کھولا؟ جواب، دنیا کا سب سے پہلا میڈیکل اسٹور مسلمان نے کھولا۔ سوال، سنت اور نفل نماز کہاں پر پڑھنا بہتر ہے؟ جواب، جس پر دیوار کی آڑ نہ ہو اس طرح کی چھت پر سونے سے منع کیا گیا ہے۔ سوال، سفر معراج سے پہلے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سینہ مبارک کہاں لے جا کر چاک کیا؟ جواب، سفر معراج سے پہلے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سینہ مبارک حرم کعبہ میں لے جا کر چاک کیا۔ سوال، معراج مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے امت محمدیہ پر کون سی 2 نمازیں فرض تھیں؟ جواب، معراج مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے امت محمدیہ پر 2 نمازیں فجر اور عصر فرض تھیں۔ سوال، تورات کس زبان میں نازل ہوئی؟ جواب، تورات عبرانی زبان میں نازل ہوئی۔ سوال، موسیٰ علیہ السلام کا ذکر قرآن پاک میں کتنی مرتبہ آیا ہے؟ جواب، موسیٰ علیہ السلام کا ذکر قرآن پاک میں 136 مرتبہ آیا ہے۔ سوال، قوم سمود کا نسب کس نبی سے جا ملتا ہے؟ جواب، قوم سمود دراصل ایک شخص کا نام تھا، اس کی اولاد قوم سمود کہلائی اور اس کا نسب حضرت نوح علیہ السلام سے جا ملتا ہے۔ سوال، ستارے زمین سے چھوٹے ہوتے ہیں یا بڑے؟ جواب، ستارے زمین سے بڑے ہوتے ہیں یہاں تک کہ سب سے چھوٹا ستارہ زمین سے 8 گنا بڑا ہے اور سب سے بڑا ستارہ زمین سے 120 گنا بڑا ہوتا ہے۔ سوال، وہ کون سی عورت ہے جس نے سب سے پہلے زرہ پہنی؟ جواب، حضرت ہاجرہ ہیں، انہوں نے حضرت سارہ کے پہچاننے کے خوف سے زرہ پہنی۔ سوال، واقعہ کربلا میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کون سے نواسے شہید ہوئے؟ جواب، واقعہ کربلا میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے نواسے حضرت امام حسین رضی اللہ عنہ شہید ہوئے۔ سوال، قرآن کی کون سی سورت 2 مرتبہ نازل ہوئی؟ جواب، سورت فاتحہ 2 مرتبہ نازل ہوئی۔ سوال، کس مسجد میں قریباً 70 انبیاء کرام دفن ہیں؟
جواب: مسجد الخیف میں قریباً 70 انبیاء کرام دفن ہیں۔ سوال: وہ کون سا جاندار ہے جس کی وجہ سے ایک آدمی جنت میں ایک آدمی جہنم میں گیا؟ جواب: مکی کی وجہ سے ایک آدمی جنت میں ایک آدمی جہنم میں گیا۔ سوال: سب سے پہلے قلم کس نے لکھا؟ جواب: سب سے پہلے قلم سے حضرت اویس علیہ السلام نے لکھا۔ سوال: جہنم میں کافر کے دو کندھوں کا درمیانی فاصلہ تیز رو سوار کے کتنے دن کی مسافت کے برابر ہوگا؟ جواب: جہنم میں کافر کے دو کندھوں کا درمیانی فاصلہ تیز رو سوار کی 3 دن کی مسافت کے برابر ہوگا۔ سوال: طائف کے سفر میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہمراہ کون سے صحابی تھے؟ جواب: طائف کے سفر میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہمراہ صحابی حضرت زید بن حارث رضی اللہ تعالی عنہ تھے۔ سوال: قرآن پاک میں ہاروت اور ماروت کا تذکرہ کتنی بار آیا ہے؟ جواب: قرآن پاک میں ہاروت اور ماروت کا تذکرہ 1 مرتبہ آیا ہے۔ سوال: جنگ یمامہ کس مسلمان خلیفہ کے دور میں لڑی گئی تھی؟ جواب: جنگ یمامہ مسلمان خلیفہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کے دور میں لڑی گئی تھی۔ سوال: بنو عباس کا اصل بانی کون تھا؟ جواب: بنو عباس کا اصل بانی منصور تھا۔ سوال: حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ سے بیعت کیوں نہ لی؟ سوال: حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ عنہ نے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ سے بیعت اس لیے نہیں لی کیونکہ ان کا نام خلافت کے لیے پیش کیا جا رہا تھا۔ سوال: اللہ تعالیٰ نے کس گناہ کو عظیم قرار دیا ہے؟ جواب: اللہ تعالیٰ نے شرک کو عظیم قرار دیا ہے۔ سوال: حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وفات کی خبر سن کر حجرہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا میں تشریف لائے تو کس رد عمل کا اظہار کیا؟ جواب: حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اشک بار آنکھوں کے ساتھ چادر ہٹا کر دیدار نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا اور دونوں آنکھوں کے درمیان جبین اقدس پر بوسہ دیا۔ سوال: کس انصاری نے سب سے پہلے اپنا مکان آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نذر کیا؟ جواب: حضرت حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ نے سب سے پہلے اپنا مکان آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نذر کیا تھا۔ ازواج مطہرات کے مکان انہی کی زمین پر تعمیر کیے گئے۔ سوال: بیت المقدس کی فتح کے وقت چابیاں کس صحابی کے حوالے کی گئیں؟ جواب: حضرت عمر رضی اللہ عنہ۔ سوال: ملکہ بلقیس نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے لیے کون سے تحائف بھجوائے؟ جواب: ملکہ بلقیس نے حضرت سلیمان علیہ السلام کے لیے بہت سے ہدیے اور تحائف اور 7 سونے اور چاندی کی اینٹیں اور 7 پردے زر بفت کے آپ علیہ السلام کے پاس بطور ہدیہ و تحائف ارسال کیے۔ سوال: عاد ثانیہ اور عاد قوم کس قوم کو کہا جاتا ہے؟ جواب: عاد ثانیہ اور عاد قوم قوم سمود کو کہا جاتا ہے۔ سوال: حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے وضو کرنے کی اہمیت کیا بیان فرمائی ہے؟
जवाब, वजू करने से छोटे गुनाह धुल जाते हैं, आखिरत में वजू करने वाला बहुत बुलंद दर्जात से नवाजा जाएगा। सवाल, तालीम वही के जरिए हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने क्या इजाद किया था? जवाब, तालीम वही के जरिए हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने जरा बख्तर इजाद की थी। सवाल, वो कौन सा जानवर है जिसे बगैर ज़िबा किए मुसलमान खा सकते हैं? जवाब, मछली है जिसे बगैर ज़िबा किए मुसलमान खा सकते हैं। सवाल, किस मुसलमान साइंसदान ने दरिया के पानी की गहराई नापने का आला इजाद किया था? जवाब, मुसलमान साइंसदान अल फरगानी ने दरिया के पानी की गहराई नापने का आला इजाद किया था। सवाल, किस वक्त इंसान की दुआ कबूल नहीं होती? जवाब, मौत के वक्त किसी भी इंसान की दुआ कबूल नहीं होती। सवाल, घर में दाखिल होते वक्त पहले क्या करना चाहिए? जवाब, घर में दाखिल होते वक्त पहले सलाम करना चाहिए। सवाल, जो जिन इंसानों के साथ रहते हैं इनको क्या कहते हैं? जवाब, जो जिन इंसानों के साथ रहते हैं इन जिनको आमिर कहते हैं। सवाल, नमाज, रोजा, हज, ज़कात के अलावा और कौन सा रुकन है? जवाब, नमाज, रोजा, हज, ज़कात के अलावा और कलमा शहादत रुकन है। सवाल, पहली वही किस जगह पर नाजिल हुई? जवाब, पहली वही गारे हिरा में नाजिल हुई। सवाल, हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु की वफ़ात कहाँ हुई थी? जवाब, हजरत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह अन्हु की वफ़ात मदीना में हुई थी। सवाल, फ़तह मक्का पर आन हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या ऐलान किया था? जवाब, फ़तह मक्का पर आन हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माफ़ी का ऐलान किया था। सवाल, कुरान पाक में मक्का का दूसरा नाम क्या जिक्र किया गया है? जवाब, कुरान पाक में मक्का का दूसरा नाम उम्मुल किरा जिक्र किया गया है। सवाल, हजरत नूह अलैहिस्सलाम का असल नाम क्या था? जवाब, हजरत नूह अलैहिस्सलाम का असल नाम अब्दुल गफ्फार था। सवाल, इंसानी सूरत वाला परिंदा अल्लाह पाक ने किस नबी के दौर में पैदा फरमाया? जवाब, हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु बयान फरमाते हैं कि अल्लाह पाक ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में एक परिंदा पैदा किया था जिसका नाम अनका था। इसके दोनों जानिब चार बाजू थे और इसका चेहरा इंसानी चेहरे की तरह था। अल्लाह पाक ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ वही भेजी कि मैंने दो अजीब व गरीब परिंदे पैदा किए हैं और इनका रिस्क वो जानवर है जो बैतुल मुक़द्दस के आसपास पाए जाते हैं। बस परिंदे के इस जोड़े से अनका की नस्ल आगे बढ़ी। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वफ़ात हुई तो वो परिंदा वहाँ से उड़ गया और इस हिजाज़ की सरजमीन को अपना मस्कन बनाया। सवाल, किस नमाज को छोड़ने पर गोया सब कुछ तबाह हो जाता है? जवाब, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने असर की नमाज जाती रही इसका इतना बड़ा नुकसान हो गया कि गोया इसका ख़ानदान और माल सब तबाह हो गया। सवाल, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर सबसे पहले ईमान लाने वाले शख्स का क्या नाम था? जवाब, हबीब नज्जार, जिनको लोगों ने पत्थर मारकर शहीद कर दिया था।
سوال: حضرت عمر رضی اللہ عنہ جب 26 ذوالحج 23 ہجری کو فجر کی نماز کے وقت زخمی ہوئے تو آپ رضی اللہ عنہ نے کس کا ہاتھ پکڑ کر اپنی جگہ نماز کی امامت کے لیے کھڑا کر دیا؟ جواب: حضرت عمر رضی اللہ عنہ جب 26 ذوالحج 23 ہجری کو فجر کی نماز کے وقت زخمی ہوئے تو آپ رضی اللہ عنہ نے حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ عنہ کا ہاتھ پکڑ کر اپنی جگہ نماز کی امامت کے لیے کھڑا کر دیا۔ سوال: جزیرہ عرب کے علاوہ کس ملک کا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سفر کیا؟ جواب: جزیرہ عرب کے علاوہ ملک شام کا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سفر کیا۔ سوال: حضرت جالوت کی وفات کے بعد کون بنی اسرائیل کا بادشاہ بنا؟ جواب: حضرت جالوت کی وفات کے بعد حضرت داؤد علیہ السلام بنی اسرائیل کے بادشاہ بنے۔ سوال: زیادہ رونے کی وجہ سے کس نبی کے چہرے مبارک پر گڑھے بن گئے تھے؟ جواب: زیادہ رونے کی وجہ سے حضرت یحییٰ علیہ السلام کے چہرے مبارک پر گڑھے بن گئے تھے۔ سوال: سب سے پہلے شاعر جنہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں نظم لکھی اس کا نام بتائیں۔ جواب: سب سے پہلے شاعر جنہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں نظم لکھی اس کا نام حسان بن ثابت تھا۔ سوال: حضرت لوط علیہ السلام کی پرورش کس نے کی تھی؟ جواب: حضرت ابراہیم علیہ السلام نے۔ سوال: حشر کے دن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد سب سے پہلے کون دوبارہ اٹھے گا؟ جواب: حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ۔ سوال: قرآن مجید کی کس سورت میں روح کے متعلق سوال آیا ہوا ہے؟ جواب: سورہ اسراء آیت نمبر 85۔ سوال: قرآن میں نماز کے ساتھ زکوٰۃ ادا کرنے کا اکٹھا ذکر کتنی بار آیا ہے؟ جواب: قرآن میں نماز کے ساتھ زکوٰۃ ادا کرنے کا اکٹھا ذکر 32 بار آیا ہے۔ سوال: اس مسلمان جرنیل کا نام بتائیں جس نے اونٹوں پر جھول اور برقعے ڈالنے کی ترکیب استعمال کی جس سے ایرانی گھوڑے بتک کر بھاگ گئے۔ جواب: اس مسلمان جرنیل کا نام حضرت مثنہ بن حارث رضی اللہ عنہ ہے جس نے اونٹوں پر جھول اور برقعے ڈالنے کی ترکیب استعمال کی جس سے ایرانی گھوڑے بتک کر بھاگ گئے۔ سوال: حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ اور حضرت زبیر رضی اللہ عنہ نے جنگ جمل میں کس کا ساتھ دیا؟ جواب: حضرت طلحہ رضی اللہ عنہ اور حضرت زبیر رضی اللہ عنہ نے جنگ جمل میں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کا ساتھ دیا۔ سوال: سانحہ کربلا کس کے عہد میں وقوع پذیر ہوا؟ جواب: یزید بن معاویہ کے عہد میں سانحہ کربلا وقوع پذیر ہوا۔ سوال: قرآن مجید کے مطابق حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کس پہاڑ پر وفات پائی؟ جواب: قرآن مجید کے مطابق حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کوہ اباریم پر وفات پائی۔ سوال: وہ کون سی چیز ہے جسے توڑ کر ہر بندہ خوش ہو جاتا ہے؟ جواب: ریکارڈ ہے جسے توڑ کر ہر بندہ خوش ہو جاتا ہے۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر مبارک پر پانی کس نے چھڑکا اور کتنا چھڑکا؟ کدھر سے شروع کیا تھا؟
जवाब, हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हो ने छिड़का एक मुश्क छिड़का और सरहाने की तरफ से शुरू किया था। सवाल, सबसे पहले अल्लाह ताला के किस नबी ने खाने काबा पर ग़िलाफ़ चढ़ाया? जवाब, सबसे पहले अल्लाह ताला के नबी हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने खाने काबा पर ग़िलाफ़ चढ़ाया। सवाल, कौन से पैगंबर के ईमान की गवाही खुद अल्लाह ताला ने दी? जवाब, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ईमान की गवाही खुद अल्लाह ताला ने दी। सवाल, कुरान मजीद की किस सूरत में रूह के मुतालिक सवाल आया है? जवाब, कुरान मजीद की सूरत इसरा आयत नंबर 85 में रूह के मुतालिक सवाल आया है। सवाल, बनी इसराइल के सबसे पहले और आखिरी नबी कौन थे? जवाब, बनी इसराइल के सबसे पहले नबी हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम और सबसे आखिरी नबी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम थे। सवाल, औरतों में सबसे पहले खतना किसकी हुई? जवाब, औरतों में सबसे पहले खतना हज़रत हाजरा की हुई। सवाल, कौन से नमाजियों के लिए इनकी नमाज हलाकत है? जवाब, बेदिली से पढ़ी गई नमाज हलाकत है नमाजियों के लिए। सवाल, हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा बिन्ते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल किस सन हिजरी में हुआ? जवाब, हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा बिन्ते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल 8 हिजरी के शुरू में हुआ। सवाल, दोज़ख में दोज़खी को एक दिन में कितनी बार जलाया जाएगा? जवाब, दोज़ख में दोज़खी को एक दिन में 70,000 बार जलाया जाएगा। सवाल, हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा को जब हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकाह करने का पैगाम मिला तो आप रज़ी अल्लाह अन्हा ने किससे मशवरा किया था? जवाब, हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह अन्हा को जब हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकाह करने का पैगाम मिला तो आप रज़ी अल्लाह अन्हा ने अल्लाह पाक से मशवरा किया था। उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी वीडियोस पसंद आई होंगी, तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें ताकि आने वाली वीडियोस आप तक जल्द पहुँच सकें। जज़ाकल्लाह। Yeah.